السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة، صدق الله العظيم. تمام تعریف حمد و ثنا اللہ رب العزت کے لیے سزاوار ہے، ساری کائنات کا وہ تنہا خالق و مالک فرما روا ہے. اللہ الہ، عبادت کے لائق معبود صرف اسی کی ذات ہے، اس کے سوا کوئی اللہ نہیں، اس کے سوا کوئی الہ نہیں، اس کے سوا کوئی معبود نہیں. پیدا اسی نے کیا ہر شے کو، خالق وہی ہے، مالک وہی ہے، رب وہی ہے، پالنہار وہی ہے، پروردگار وہی ہے، دعاؤں کا سننے والا وہی ہے. پھر سب کو پلٹ کر اسی کی طرف جانا ہے، کوئی دوسرا راستہ نہیں. ہم سب بھی اسی بات کی گواہی دیتے ہیں کہ وہی عبادت کے لائق ہے، اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. درود و سلام ہو حضرت محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ خاتم الانبیاء رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. سورہ احزاب کی مشہور آیت کا ایک حصہ میں نے پڑھا، جس میں اللہ رب العزت نے فرمایا ہے کہ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے، رول ماڈل جسے آج کے زمانے میں ہم کہتے ہیں، جس کو فالو کیا جائے، جس کے پیچھے چلا جائے، جس کی اقتداء کی جائے. وہ ذات، وہ ہستی، وہ پرسنالٹی صرف اور صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہمارے ساتھ جو رشتہ ہے، وہ صرف ایک آئیڈیل پرسنالٹی کی حد تک کا نہیں ہے، بلکہ اس سے کہیں زیادہ اونچا اور بلند ہے، کہیں زیادہ مضبوط ہے. اس لیے کہ وہ رسول ہیں، اللہ کے پیغمبر ہیں، شافع محشر ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے رشتہ اس طرح سے ہے کہ ہم جس طرح اللہ تعالیٰ کی وحدانیت پر ایمان لاتے ہیں، اسی کے ساتھ ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت پر بھی ایمان لانا ضروری. اور پھر رسول اور بھی بہت سارے ہوئے ہیں، آدم علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک بہت سے انبیاء اور رسول گزرے. ایک مومن اور مسلمان کا ایمان تمام انبیاء پر ہے، تمام رسولوں پر ہے، تمام پیغمبروں پر ہے. وہ سب اللہ کے پیغمبر ہیں، نبی ہیں، رسول ہیں، برحق ہیں. اللہ نے ان کو مبعوث کیا، بھیجا، ان کے ذریعے سے اپنے بندوں تک اپنے احکام، اپنے میسیجز اللہ تعالیٰ نے روانہ فرمائے. لیکن ان سب پیغمبروں کا زمانہ محدود تھا، لمیٹڈ تھا. کوئی کسی ایک علاقے کے لیے پیغمبر تھے، کوئی کسی ایک قوم کے لیے پیغمبر تھے، کوئی کسی ایک زمانے کے لیے پیغمبر تھے. لیکن ہمارے رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ اس سے اور زیادہ بے انتہا وسیع ہے، بہت زیادہ پھیلا ہوا ہے، بہت زیادہ ایکسپینڈڈ ہے. وہ اس طرح سے ہے کہ یہ رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری رسول ہیں،
اب آپ کے بعد کوئی رسول قیامت تک نہیں آئیں گے، اور آپ کی لائی ہوئی شریعت، آپ پر نازل کیا گیا اللہ کا کلام قرآن مجید، آپ کا اسوہ اسوہ حسنہ قیامت تک کے لیے. اب کوئی زمانہ چاہے کتنا ہی بدلتا رہے، قومیں کتنی ہی آتی جاتی رہیں، زمین اور کائنات کے کسی بھی حصے میں انسان اور جنات بستے رہیں، زمین پہ آج آبادی ہے، کل قیامت تک ہو سکتا ہے کوئی چاند پہ جا کے آباد ہو جائے، کوئی مریخ پہ جا کے آباد ہو جائے، ایسے امکانات ہیں، ہو سکتا ہے. یا صرف جانے آنے کا معاملہ ہو، گئے وزٹ کر کے آگئے، کوئی بھی صورتحال کیوں نہ ہو، ہر زمانے میں، ہر وقت میں، ہر مقام میں، ہر قوم میں، ہر زبان کے جاننے والوں میں، ہر علاقے کے رہنے والوں میں، سب کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت ہے، آپ کی نبوت ہے، آپ کی رسالت ہے، آپ کا تعلق ہے. جب تک کہ یہ تعلق کو ہم اچھی طریقے سے سمجھیں گے نہیں، اس وقت تک کہ ہمارے ایمان میں کچھ نہ کچھ کمی رہ جائے گی. اس تعلق کو جتنا گہرائی سے سمجھا جائے گا، ایمان اتنا مضبوط اور پختہ ہوگا. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پیغمبر بھی ہیں، اور پیغمبر بھی ایسے کہ ہمارے ماں باپ سے زیادہ عزیز. ماں باپ کا رشتہ انسان کا بہت قریبی ہوتا ہے، کوئی اپنے باپ کی قربت کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں، کوئی اپنی ماں کی ممتا سے دستبردار نہیں ہو سکتا. انسان جیسے ہی پیدا ہوتا ہے، اس کے ماں باپ ہی ہیں جو اس کو ہاتھوں ہاتھ لیتے ہیں، اس کی ضروریات پوری کرتے ہیں، اس کے اچھے برے کا پورا خیال کرتے ہیں. ماں اپنے خون پسینے سے اور دودھ سے اپنی اولاد کی زندگی کو سینچتی ہے، باپ رات دن محنت کر کے کما کے لا کے گھر کی خرچے کو چلاتا ہے، اولاد کو سب پہنچاتا ہے، اس کی پرورش میں اپنا بھرپور حصہ ادا کرتا ہے. یہ جسمانی زندگی کا تعلق ہے، لیکن انسان جسم اور روح کا بنا ہوا ہے. جتنا ماں باپ انسان کے جسم کے لیے ضروری ہیں، اس سے کہیں زیادہ اس کی روح کے لیے اس کے رسول ضروری ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہمارے ساتھ روحانی تعلق ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین. محمد صلی اللہ علیہ وسلم صرف تمہارے بڑے لوگوں میں سے، مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں ہیں، لیکن وہ اللہ کے رسول ہیں. مفسرین نے یہاں پر وضاحت کی ہے کہ باپ نہیں بلکہ رسول ہیں. یہ جو علیحدہ کیا گیا ہے، دونوں کا فرق جو کیا گیا ہے، وہ اس وجہ سے ہے کہ رسول کا مرتبہ اور مقام باپ سے بھی بلند ہے. آدمی دنیا میں زندہ ہے باپ کے ساتھ، باپ کا انتقال ہو گیا، آدمی تنہا ہو گیا، اور قیامت کا جب وقت ہوگا تو اتنا نفسی نفسی کا وقت ہوگا کہ کوئی کسی کو نہیں پوچھے گا، یہاں تک کہ باپ اپنی اولاد کو، اولاد اپنے باپ کو، ماں اپنی بیٹی کو، بیٹی اپنی ماں کو، بہن اپنی بہن کو، بیوی بچوں کو، کوئی نہیں پوچھے گا. یوم یفر المرء من اخیہ و امہ و ابیہ و صاحبتہ و بنی. کوئی نظر بھی آ جائے گا قیامت کے میدان میں تو لوگ اپنی نظریں چرا کر اس سے دامن بچا کے نکل جائیں. باپ نظر آ رہا، کچھ پوچھتا کی کیا ہے گی، بول کے دامن چرا کے نکل جائے.
दोस्त नजर आ रहा है, दोस्त, फ्रेंड। दोस्त कितना अजीज होता है इंसान को। आज के जमाने में दोस्तियां उरूज पर हैं, कुछ तो ऑफलाइन फ्रेंड्स है और कुछ ऑनलाइन फ्रेंड्स है। ऑनलाइन फ्रेंड्स की तो कोई इंतहा ही नहीं है, और दोस्त का जैसे ही फोन आता है, मैसेज आता है, आवाज आती है, सिग्नल आता है, आप सब अच्छी तरह जानते हैं, आप भी अपने दोस्त रखते हैं, मेरे भी दोस्त अहबाब हैं। कभी तो यह होता है कि माँ बाप से ज्यादा दोस्त की आवाज पे लब्बैक कहता है इंसान, और कभी अमली जिंदगी में यह होता है कि रिश्तेदारों से ज्यादा दोस्त काम आते हैं, उनकी अहमियत से इनकार भी नहीं किया जा सकता। लेकिन वो दोस्त भी कियामत के दिन अपने दोस्त को देखकर अपना दामन बचाकर कतरा के बाजू से निकल जाएंगे। फिर कौन होगा कियामत के दिन जो किसी गुनाहगार की सिफारिश करे, जो अल्लाह के हुजूर में कोई रिकमेंडेशन करे, कोई किसी जहन्नम में जाने वाले को जहन्नम से बचाकर निकाले, कोई किसी के गुनाहों को बख्शवाए, कोई अल्लाह के हुजूर में सिफारिश करे कि अल्लाह मखलूक आपकी परेशान है, हिसाब किताब का आगाज फरमाइए। तो अब यहां पर जो हस्ती ये काम कर सकती है वो दोस्त से बढ़ गई, वो माँ बाप से बढ़ गई, वो भाइयों बहनों से बढ़ गई, वो रिश्तेदारों से बढ़ गई, और वो हस्ती होगी मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मा कान मुहम्मद अबा अहद मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाह व खातम النبيين। और वो नबियों के खातिम हैं, अब आपके बाद कोई नबी नहीं, कोई रसूल नहीं। अगर कोई ये अकीदा रखता है कि अब कोई रसूल आएंगे, कोई नबी आएंगे, तो वो कद्दाब है, सबसे बड़ा झूठा है, काबिले कत्ल है, बल्कि वाजिबुल कत्ल है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हमारे साथ, उम्मत के साथ इतना गहरा ताल्लुक। अब ये सारी चीजों को अगर एक जुमले में आप बयान करना चाहें तो कहने वाले ने क्या खूब कह दिया कि बाद अज़ खुदा बुजुर्ग तो ये किस्सा मुख्तसर। अल्लाह के बाद अगर कोई बुजुर्ग हस्ती है तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बुजुर्ग हस्ती। अब आपसे बुजुर्ग और कोई नहीं हो सकता सिवाय अल्लाह के। अब उस रसूल, उस नबी, उस गहरे ताल्लुक वाले हस्ती का हमारे साथ क्या मामला है और हमारा उनके साथ क्या मामला है, जरूरत है कि हम इस चीज का जायजा लें कि हकीकत में हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वैसा समझते हैं जैसा गहरा ताल्लुक हमारा और उनका है। ये बात गौर करने की, जज्बाती एतबार से हम बहुत ज्यादा जज्बाती होते हैं कि हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जान दे देंगे। देना भी चाहिए, और जान है किसके लिए, जान, माल, इज्जत, आबरू, सब कुछ रसूलुल्लाह के लिए कुर्बान ही करना है, कोई दूसरा रास्ता भी नहीं है। सहाबे किराम ने यही तो सब कुछ किया और सरबुलंदी और सरफराजी हासिल की अल्लाह के हुजूर में, इतनी कुर्बानियां दी, इतनी कुर्बानियां दी, जायदाद की जरूरत पड़ी जायदाद कुर्बान कर दी, माल की जरूरत पड़ी माल कुर्बान कर दिया, औलाद की जरूरत पड़ी औलाद कुर्बान कर दी, बीवी बच्चों की जरूरत पड़ी यतीम बनाकर, बेवा बनाकर दुनिया से जामे शहादत नोश करके अल्लाह के रास्ते में रुखसत हो गए, यहां तक के परवाने रजामंदी उनको हासिल हो गया, रज़ी अल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन्हु, अल्लाह उनसे राजी हो गया, वो अल्लाह से राजी हो। और यही कुछ करने का हुक्म पूरी उम्मत को है। मुझे अगर इस बात का फख्र है कि मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में हूं, और होना भी चाहिए, तो फिर अब इसके बाद मेरी जिम्मेदारी क्या है, इस बड़े एजाज का काम भी बड़ा है, जिम्मेदारी भी बड़ी है, ड्यूटी भी बहुत सख्त है, रिस्पॉन्सिबिलिटी बहुत हाई है, कांधों पर बहुत ज्यादा जिम्मेदारियों का बोझ अल्लाह ताला ने डाला है। एक आदमी होता है दफ्तर में काम करने वाला, ऑफिस बॉय,
اس کا کام یہ ہوتا ہے کہ صاف صفائی کر دے، پائلا لے کے ادھر سے ادھر پھرے، ادھر کی چیز ادھر ڈال دے، ادھر کی ادھر ڈال دے، چائے بھائی کی ضرورت پڑی جا کے لا کے چائے پلا دے، بس اس سے زیادہ کوئی ذمہ داری نہیں ہے اس کو۔ اس سے بڑے درجے کا آدمی ہوتا ہے کلرک، اس کی ذمہ داری بڑی ہوتی ہے، کوالیفیکیشن زیادہ ہوتے ہیں، تنخواہ بھی زیادہ ہوتی ہے، عزت بھی زیادہ ہوتی ہے، ذمہ داری بھی زیادہ ہوتی ہے۔ اور اس سے بڑا جو دفتر کا ذمہ دار آفیسر ہوتا ہے، اس سے بڑا جو ہوتا ہے، اس سے بڑا جو ہوتا ہے، جتنا بڑا ہائیر آفیسر ہوتا ہے اس کی ذمہ داری، اس کی فیسلٹیز، اس کی تنخواہ تو زیادہ ہوتی ہے لیکن کام بھی اس کا بہت زیادہ ہوتا ہے، سختی ہوتی ہے اس کی کام میں، 24 گھنٹے اس کو اویلیبل ہونا پڑتا ہے، اور جو کام کی ضرورت پڑی فوری رسپانس دینا اور وہ کام پورا کرنا اس کی ذمہ داری ہوتی ہے، ورنہ اس کو اس ذمہ داری سے ہٹا دیا جاتا ہے۔ اب دیکھتے ہیں تھوڑی سی لغزش ہوتی ہے، بڑے بڑے آفیسر سسپینڈ کر دیے جاتے ہیں، ڈیوٹی سے ہٹا دیے جاتے ہیں، ڈسپلینری ایکشن ان کے خلاف لیا جاتا ہے، اور بڑی بھاری غلطی ہوئی تو ان کو گرفتار کر کے جیل کی سلاخوں کے پیچھے بھی بھیج دیا جاتا ہے۔ یہ دنیا کا بھی قانون ہے۔ بالکل اسی طریقے سے جب ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں، بہت بڑا اعزاز ہے۔ اب اس اعزاز کی ذمہ داری کیا ہے؟ کن تم خیر امت، تم بہترین امت ہو۔ کیا بہترین بات ہے، اللہ تعالیٰ نے ہم کو بہترین امت کہا ہے، کتنا بڑا خطاب ہے۔ موسیٰ علیہ السلام کی امت سے بہترین امت، ابراہیم علیہ السلام کی امت سے بہتر امت، نوح علیہ السلام کی امت سے بہتر امت، عیسیٰ علیہ السلام کی امت سے بہتر امت۔ اوہ ہم امت محمدی ہیں، کتنا بڑا احساس۔ اس امت کو قیامت کے دن تمام پچھلی امتوں پر گواہ بنایا جائے گا۔ قیامت میں ہماری بحیثیت امت کے ایک خاص فضیلت ہوگی اور تمام امتوں پر ہم گواہی دینے والے ہیں۔ پچھلی امتیں ہم سے کہیں گی کہ بھئی تمہاری تو امت بعد میں آئی سو ہے، موسیٰ علیہ السلام کا پہلے کا زمانہ، عیسیٰ علیہ السلام کا پہلے کا زمانہ، نوح علیہ السلام کا پہلے کا زمانہ، ابراہیم علیہ السلام کا پہلے کا زمانہ، آپ تو بعد میں تشریف لائے، آپ ہمارے اوپر کیسے گواہی دے رہے ہیں؟ تو ہم کہیں گے کہ ہم کو آپ کے بارے میں ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تفصیلات بتائی، حضور کی گواہی کی بنیاد پر ہم تمہارے بارے میں گواہی دے رہے ہیں، اور ہماری گواہی قبول کی جائے گی، پھر ہماری گواہی پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی گواہی ہو۔ کن تم خیر امت اخرجت للناس، پورے لوگوں کے لیے تم کو برپا کیا گیا، تم یہودیوں کے لیے نمونہ ہے، تم نصرانیوں کے لیے نمونہ ہے، تم امریکنز کے لیے نمونہ ہے، تم یوروپینز کے لیے نمونہ ہے، تم آسٹریلینز کے لیے نمونہ ہے، تم جاپانیز کے لیے نمونہ ہے، تم انڈینز کے لیے نمونہ ہے، مشرکوں کے لیے نمونہ، ہندوؤں کے لیے، سکھوں کے لیے، عیسائیوں کے لیے، بدھسٹوں کے لیے، کوئی قوم تمہارے اوپر نہیں ہے، تم سب سے اوپر ہو۔ اخرجت للناس، کیا کرنا ہے پھر؟ اب جب اتنا بڑا مرتبہ اور مقام، اتنا بڑا ہائر پوسٹ دے دیا گیا ہے، ذمہ داری کیا ہے؟ واٹ از یور ریسپانسبلٹی؟ ڈیلیگیشن آف پاور کیا ہے؟ کیا کام کرنا ہے آپ کو؟ تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ، لوگوں کو نیکیوں کا حکم کرنا، برائیوں سے روکنا، اللہ کی ذات پر ایمان، ولو آمن اہل الکتاب لکان خیرا لہم، اہل کتاب بھی اس طرح کا ایمان لاتے تو ان کے لیے بہتر ہوتا، ان کے پاس ساری چیزیں تھیں۔ جو ایمان لایا رسول اللہ پر وہ کامیاب ہو گیا، جو رسول اللہ پر ایمان لانے سے گریز کیا وہ ناکام ہو گیا۔ تو یہ ذمہ داری ہے۔ اب امر بالمعروف نہیں عن المنکر میں، بحیثیت امتی کے ہم سب کو یہ بات جاننا ہے کہ امر یعنی معروف کیا ہے، منکر کیا ہے، کس کا حکم دینا ہے، کس سے منع کرنا ہے۔ ہمارے سامنے اسوہ رسول، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہم پوچھیں گے
اے اللہ کے رسول معروف کیا ہے، منکر کیا ہے، کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا ہے، کس کام کا حکم دینا ہے، کس کام سے منع کرنا ہے. اب پوری شریعت کا نظام، پورے اسلام کا سسٹم ہم کو جاننا ہو. اسلام کا سسٹم کیا ہے، اگر اس کا آؤٹ لائن، موٹی موٹی باتیں اگر آپ جاننا چاہیں، تفصیل تو بہت ساری ہے، بہت آپ کو پڑھنا پڑے گا، اسٹڈی کرنا پڑے گا، کتابیں پڑھنی پڑے گی، زندگی کھپانی پڑے گی. لیکن مختصر باتیں جو ہر مسلمان کو پریسائزلی کم سے کم جاننا چاہیے وہ کیا ہے، وہ کم سے کم باتیں یہ ہیں. نمبر ایک، ذہن میں نوٹ کرتے چلے جائیے، سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ہم اللہ اور رسول اور قیامت اور فرشتوں اور جنت اور جہنم اور آخرت پر ایمان لائیں. آمنت باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ والیوم الآخر والقدر خیرہ وشرہ من اللہ تعالی والبعث بعد الموت. ایمان اللہ پر، فرشتوں پر، کتابوں پر، قیامت پر، تقدیر پر ایمان لائیے. ایمان لانے کے بعد فرائض، کیا چیزیں فرض ہیں. ایک آدمی ایمان لانے کے بعد اس پر کیا چیز فرض ہو گئی، اقیم الصلاۃ، نماز پڑھنا اس پر فرض ہے، پانچ وقت کی نماز پڑھنا، یہ ایسا فریضہ ہے جو ایمان لانے والے پر سب سے پہلے عائد ہوتا ہے. مسلمان ہے یا نہیں ہے، کلمہ پڑھ لیا مسلمان ہے، ٹھیک ہے، اب اسلام پر باقی ہے یا نہیں ہے، پڑھ لیا مسلمان ہو گیا، مسلمان باقی ہے، باقی ہے تو پھر پانچ وقت کی نماز پڑھتے رہنا ہے، یہ ایمان کی بقا کی علامت ہے. کیوں؟ اس لیے کہ جس نے نماز قائم کی اس نے دین کو قائم کیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، جو کوئی نماز قائم کرتا ہے اس نے دین کو قائم کیا، اور جس نے نماز کو چھوڑ دیا اس نے دین کو چھوڑ دیا، دین کی عمارت کو اس نے منہدم کر دیا، ڈیمولش کر دیا. جیسے اطلاع دی ہے کہیں پر مسجد گرا دی گئی، کیسا دھچکا لگتا دل کو، ارے مسجد گر گئی، ہر مسلمان تڑپ جاتا، بے چین ہو جاتا ہے، ارے مسجد، مسلمان کی مسجد گرا دی گئی، سب لوگ بھاگ کے آئیں گے، مسجد کس نے گرائی، کیوں گرائی، بنائے پھر سے بنائیں گے، مقدمہ لڑیں گے، پیسہ لگائیں گے، بھاگ دوڑ کریں گے، میٹیریل لائیں گے، مسجد بنا کے چھوڑیں گے، انشاءاللہ. یہ ایمان کی علامت. لیکن اس سے بڑھ کر یہ ہے کہ جس طرح مسجد گرنے پر دکھ اور تکلیف ہوتی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وَمَن تَرَكَهَا فَقَدْ هَدَمَ الدِّينَ، جس نے نماز چھوڑ دی اس نے دین کو گرا دیا. مسجد گرنے کا جیسا حادثہ ہوتا ہے، نماز کا چھوڑ دینا بھی مسجد گرنے کے جیسا حادثہ ہے. مسجد تو ایک عمارت ہے لیکن نماز دین ہے، دین کا ستون ہے. الصلاۃ عماد الدین، نماز دین کا ستون ہے. من اقامہا فقد اقام الدین، جس نے نماز کو قائم کیا اس نے دین کو قائم کر دیا. مسجد کی عمارت نہیں بھی ہوگی آپ میدان میں نماز پڑھائے پڑھیں گے آپ، عمارت نہیں ہوگی مسجد نہیں جا سکتے گھر میں نماز پڑھیں گے آپ، ہاسپٹل میں ہیں وہاں نماز پڑھیں گے آپ، بازار میں وہاں نماز پڑھیں گے آپ، سواری میں وہاں نماز پڑھیں گے آپ، پلین میں ہیں، ٹرین میں ہیں، بس میں ہیں، اسٹیشن میں ہیں، مالز میں ہیں، کہیں پر بھی ہیں، نماز کا ٹائم ہو گیا آپ نماز پڑھیں گے. اب کوئی دوسرا چارہ کار نہیں ہے، نماز پڑھنا پڑے گا. من اقامہا فقد اقام الدین، اور چھوڑ دیے، ومن ترکہا، جس نے چھوڑ دیا، فقد ہدم الدین، اس نے دین کو ڈھا دیا، گرا دیا. تو اب ذمہ داری کیا ہے مسلمان کی، اپنا جائزہ،
ایمان لائے کلمہ پڑھ لیں، اب نماز قائم کرنا، روزانہ پانچ وقت کی نماز کی حفاظت کرنا۔ اور ایک ارشاد میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس کسی نے جان بوجھ کر نماز چھوڑ دی وہ کافر ہو گیا، ختم ہو گیا اس کا دین۔ اب ہم لوگ تو اب کیا کہیں بھائی، عام مسلمانوں کی حالت یہ ہے کہ نماز کی کوئی اہمیت ہی نہیں۔ تو پہلا کام نماز، اور دوسرا ہے اگر اس کے پاس اتنا مال ہے جو نصاب کے برابر اور اس پر سال گزر گیا ہے تو اس کو زکوٰۃ ادا کرنی پڑے گی، یہ دین کا دوسرا ستون ہے۔ اور جس کسی کو اللہ نے مال سے نوازا ہے وہ بیت اللہ کا سفر کر سکتا ہے، اتنا مال ہے اس کے پاس، تو اس پر حج فرض ہو گیا۔ اور جس کسی کو زندگی میں رمضان کا مہینہ مل گیا اس نے روزے رکھنے ہیں، روزے فرض ہیں۔ تو اب نماز، زکوٰۃ، حج، روزہ، ایمان لانے کے بعد یہ چار چیزیں فرض ہیں۔ اللہ کے پاس پہنچنے کے بعد اس کا حساب ہوگا، یہ فرائض ہیں۔ میں نے عرض کیا کہ دین کی موٹی موٹی باتیں، کم از کم ہمارے اوپر کیا ذمہ داری عائد ہوتی ہے وہ سمجھ لینا۔ نماز فرض ہے، ادا کرنا پڑے گا، زکوٰۃ فرض ہے، ادا کرنا پڑے گا، حج فرض ہے، ادا کرنا پڑے گا، رمضان ہے، روزے فرض ہیں، ادا کرنے پڑے گا، دوسرا کوئی راستہ ہی نہیں ہے، نو ایگزمپشن ایٹ آل، مینڈیٹری ہے، کمپلسری ہے، اور اس کا حساب ہے اللہ کے پاس۔ حالات کنڈیشنز کے اعتبار سے اگر کوئی ایسے واقعات پیش آ جائیں، ہم وقت پہ نماز نہ پڑھ سکیں تو اس کی قضا کرنی پڑے گی، وقت پر زکوٰۃ نہ دے سکیں اس کا قضا کرنا پڑے گا، وقت پر حج نہ کر سکیں آئندہ سال حج کرنا پڑے گا، ادائیگی ضروری ہے، اس کے بغیر چارہ نہیں۔ اگر اس میں کمی رہ گئی اللہ کے پاس پوچھ ہوگی، یہ حقوق اللہ ہے، اللہ کے حقوق ہیں، عبادت میں اس میں کوئی کمی کوتاہی کی کوئی گنجائش نہیں۔ اچھا، اب حقوق العباد بھی ہیں، بندوں کے بھی حقوق ہیں، آپس میں جو رشتہ داریاں ہیں، اولاد اور ماں باپ کے درمیان حقوق ہیں، میاں اور بیوی کے درمیان حقوق ہیں، دوسرے رشتہ دار ہیں ان کے حقوق ہیں، پڑوسی ہیں ان کے حقوق ہیں، راستہ چلنے والے ساتھی ہیں ان کے حقوق ہیں، یہ سارے حقوق کو ادا کرنا پڑے گا۔ اس میں اگر ہم نے کسی کے حق میں کوتاہی کی، اللہ کے پاس اس کا جواب دینا پڑے گا۔ اس بندے کو حق حاصل ہے کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ سے کہہ کر اپنا حق لے۔ بہت سارے اس کی تفصیلات، یہ ہے دین اسلام کا ایک آؤٹ لائن اسکیچ، عمومی باتیں۔ اب ان تمام چیزوں کے لیے ہم کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہدایت دی ہے۔ نماز کیسے پڑھے؟ اللہ کے رسول کی اتباع میں، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ۔ روزہ کیسے رکھے؟ رسول اللہ نے بتایا۔ حج کیسے کرے؟ رسول اللہ نے بتایا۔ زکوٰۃ کیسے ادا کرے؟ رسول اللہ نے بتایا۔ حقوق العباد کیسے ادا کرے؟ رسول اللہ نے بتایا صلی اللہ علیہ وسلم۔ پوری زندگی کا طریقہ، کیسے کنڈیشنز میں انسان کو کیا کرنا چاہیے، یہ تو انفرادی ہے، انڈیویجول لائف کے بارے میں۔ اور اسی طرح سے بحیثیت قوم، ایک مسلمان ہونے کے ناطے، اجتماعی ذمہ داریاں بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی۔ اجتماعی ذمہ داری یہ ہے کہ امر بالمعروف نہیں عن المنکر کے لیے اسلام اور دین کے قیام کا کرنا تمہارے اوپر فرض اور واجب ہے۔ اسلام قائم ہو، اللہ کے حدود کا نفاذ ہو، تاکہ سوسائٹی میں، قوم میں، دنیا میں، زمین میں پیس، امن، بھائی چارہ، سارے انسانوں کو ان کے حقوق ملیں، ایکویلٹی، سوشل جسٹس، وومن ریسپیکٹ اور چلڈرنز رائٹس، یہ ساری چیزوں کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو ہدایات دی۔ اس طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مکمل دین، ایک کمپلیٹ کوڈ آف لائف، مکمل نظام حیات ہمارے لیے چھوڑا ہے۔ اور اعلان کر دیا گیا جس وقت آپ کی وفات ہوئی اس سے کچھ دن پہلے، کہ آج کے دن
اليوم اكملت لكم دينكم واتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الاسلام دينا, مکمل کر دیا گیا ہے پورا اسلام دین تمہارے لیے. اب اس کمپلیٹ کوڈ آف لائف میں ہم کو اپنے آپ کو قید رکھنا ہے, حدود کے اندر قید رکھنا ہے, اس سے آگے ہم نہیں نکل سکتے. اور جو کوئی اس سے آگے نکلے گا, اللہ کے رسول کے بتائے ہوئے طریقوں سے آگے نکل کر کوئی کام کرے گا, اللہ کے وہاں یہاں وہ مقبول نہیں ہے. ان الدین عند اللہ الاسلام, اللہ کے پاس اسلام ہی مقبول مذہب ہے. وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ, جو کوئی دین اسلام سے ہٹ کر کوئی طریقہ لے کر آئے گا اللہ کے پاس قابل قبول نہیں. وَيَوْمِ الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ, وہ آخرت میں خسارہ پانے والوں میں ہوگا. تو ہر کام جو ہم کر رہے ہیں وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے ملا کے دیکھنا ہے. یہ کام ہم کر رہے ہیں, رسول اللہ کا طریقہ کیا ہے, یہ دیکھ کر کریں گے اللہ کے پاس قبول ہوگا, نیکیاں ملیں گی, اجر پائیں گے. اور اگر کام جو ہم کر رہے ہیں, جو عمل کر رہے ہیں, وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے میچ نہیں ہو رہا ہے, میچ ہونا ضروری, میچ نہیں ہوگا اللہ کے پاس قبول نہیں ہوگا. اور اتنی زبردست میچنگ ہے جیسے پاسورڈ کی ہوتی ہے, جیسے آپ کے اپنے فون کا, چاہے تو آپ کا بائیو میٹرک, چاہے تو آپ کا اسکیچ, چاہے تو آپ کا وائس, چاہے تو آپ کا پاسورڈ, یہ میچ ہوگا تو فون کھلے گا, لیپ ٹاپ کھلے گا, سائٹ کھلے گی, سبمٹ ہوگا, ایکسپٹ ہوگا, کام بنے گا. اور اگر یہ میچ نہیں ہوگا تو کچھ بھی نہیں ہوگا, لاکھ سر پٹک لو آپ, کمپیوٹر لیپ ٹاپ پھوڑ کے پھینک دو, ایکسپٹ نہیں ہوگا. تو ہمارے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ جب میچ ہوگا ہمارے کام سے تو اللہ کے پاس قبول ہوگا, میچ نہیں ہوگا تو کوئی اس پر اجر نہیں ہوگا, ثواب بھی نہیں ملے گا, بلکہ گناہ ہوگا. بس اب آخری بات یہ ہے کہ یہ جتنا میلاد کا دھوم دھڑاکا ہے, میچ کر کے دیکھیے, میچ کیجئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ 63 سال پر مبنی, 63 ایئرس, 63 ایئرس میں 63 برتھ ڈیز نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آئی. سیرت کی کتابیں بھری پڑی ہیں, سیرت کا کوئی گوشہ سیرت نگاروں نے چھوڑا نہیں. حضور کی فرسٹ برتھ ڈے میں کیا ہوا, کتنے کیک کٹے, کتنے جلوس نکلے, کتنی لائٹیں لگی, کتنی جھنڈیاں لگی, ہونا چاہیے, سرچ کیجئے. نہیں ہو کہ میں کہیں کو بولوں, آپ سرچ کیجیے, سرچ کا زمانہ ہے, گوگل پہ جائیے, کتابوں کو کھنگالیے, ڈھونڈیے, نکالیے. سیکنڈ برتھ ڈے, تھرڈ برتھ ڈے, فورتھ برتھ ڈے, 63rd برتھ ڈے, آئیے پورے 63 ایئرس کا جائزہ لیے. کیا کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی برتھ ڈے پر, میلاد پر, سلام کتنا پڑھا گیا, نعتیں کتنی پڑھی گئیں, کتنی قوالیاں گائی گئیں, کتنے دیگ چڑھائے گئے, کتنے کھانے کھلائے گئے. صحابہ کرام تو سارے غربت کی زندگی گزارتے تھے, اس وقت تو غریبوں کو کھانا کھلانا بہت بڑا ثواب تھا. حضرت عثمان غنی تھے, عبد الرحمن ابن عوف غنی تھے, مالدار صحابہ تھے, غریب صحابہ تھے, ابو ہریرہ غریب تھے, حباب ابن عرت غریب تھے, حضرت بلال حبشی غریب تھے. غریب صحابہ بھی ہیں, امیر صحابہ بھی ہیں. کس نے کتنے بکرے کاٹے, کتنے اونٹ کاٹے گئے, کتنے دیگیں چڑھائی گئیں, کتنے قوالیاں گائی گئیں, کتنا رسول اللہ کی شان میں منعقد کی گئیں محفلیں, سرچ کیجیے. چلو حضور کے زمانے میں تو جہاد بہت ہوا, فرصت نہیں ملی. حضرت ابو بکر کا زمانہ, حضرت عمر کا زمانہ, حضرت عثمان کا زمانہ, حضرت علی کا زمانہ, دور اموی, دور عباسی, تاریخ اسلام کی سینکڑوں سال پڑے ہیں.
تحقیق کریں گے تو پتہ چلے گا کہ میلاد کرنے کا طریقہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا سے رخصت ہونے کے 600 سال کے بعد شروع ہوا ہے، آفٹر 600 ایئرس۔ اب تو 15ویں صدی چل رہی ہے، تو اب آپ بول سکتے ہیں صاحب وہ 600 سال نکال دیے تو 1000 سال، 900 سال سے تو چل رہا نا، چلنے دو نا، چلنے دو بھائی، قیامت تک چلنے دو، ہم کو کیا کرنا، چلنے دو، بناؤ خوش۔ لیکن سوال یہ ہے کہ اس پہ آپ کو کیا کرنا ہے، اللہ کے پاس کیا حساب ہے اس کا، کیا حساب ہے اس کا، یہ سارے دھوم دھڑاکوں کا اللہ کے پاس کیا حساب ہے، کیا وزن ہے، کیا ویٹ ہے، کتنی مقبولیت اس کو حاصل ہوگی، سوال یہ ہے۔ کرو، کوئی روک نہیں سکتا، لیکن سوال یہ ہے کہ یہ مختصر زندگی میں جو فرائض ہیں، جو واجبات ہیں، وہ چھوڑ کے میکسیمم اگر کوئی صورت نکل سکتی ہے تو وہ مستحب کی ہے، اس سے زیادہ تو نہیں ہے، فرض نہیں ہے، واجب نہیں ہے، سنت بھی نہیں ہے، نفل بھی نہیں ہے، زیادہ سے زیادہ مستحب کا جواز کھینچ کھینچ کے لا رہے ہیں لوگ، جائز ہے، چلو جائز ہے، تو جائز کو فرض پر فوقیت نہیں دی جا سکتی، واجب پر فوقیت نہیں دی جا سکتی، اور اگر جائز اور جواز کو آپ فرض اور واجب سے بڑھا دیتے ہیں تو پھر یہ بدعت ہوگی، اور بدعت گمراہی ہے۔ کل محدثت بدعۃ وکل بدعۃ ضلالہ وکل ضلالۃ فی النار۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ دین میں ہر نکالی ہوئی چیز بدعت ہے، اور ہر بدعت گمراہی ہے، اور ہر گمراہی جہنم میں جانے والی چیز ہے۔ دیکھنے میں بہت اچھا لگے گا، لوگ جھومیں گے، گائیں گے، نعتیں پڑھی جائیں گی، صلاۃ و سلام کا غلغلہ ہوگا، فضاؤں میں گونجے گا، لیکن نمازیں چھوڑی جا رہی ہیں، حقوق پامال کیے جا رہے ہیں، دین اسلام خطرے میں پڑا ہوا ہے، اور ہم صرف میلاد منا رہے ہیں، تو یہ کوئی عقل مندی کا کام نہیں۔ بس اتنا سمجھ لیجئے، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو دین اسلام کی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اور ہستی کی صحیح فہم نصیب فرمائے، صحیح تعلق نصیب فرمائے، صحیح اتباع کرنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ ایک گزارش صرف اتنی ہے کہ کچھ تنظیمیں ایسے موقعوں پر علمی کام کرتی ہیں، تو جو لوگ علمی کام کر رہے ہیں ان کا ساتھ دیجیے، جماعت اسلامی کوئی علمی مہم چلا رہی ہے اس کا ساتھ دیجیے، تعمیر ملت کا ایک جلسہ ہوتا ہے، علمی جلسہ ہوتا ہے، اور لوگوں کو سیرت بتائی جاتی ہے، ایگزیبیشن گراؤنڈ پہ اتوار کے دن 9:00 سے جلسہ ہوگا، اس میں جائیے، بیٹھ کے سیرت سنیے، معلومات ہوں گی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ، آپ کی پیدائش، آپ کی وفات، آپ کے ساری چیزوں کے بارے میں کچھ نہ کچھ معلومات ہوں گی۔ وہ علمی جو جلسے ہیں اس کو اٹینڈ کر سکتے ہیں، باقی سڑکوں پہ ناچنا، گھومنا، جھنڈیاں لگانا، نعرے مارنا، یہ سب جہالت کے کام ہے، اس سے پرہیز کرنا چاہیے۔